خواتین و حضرات، انفیکشن کنٹرول سوسائٹی آپ کی صحت کے بارے میں، آپ کی غذائیت کے بارے میں مختلف مضامین پیش کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ہم ریسرچز جو نئی ریسرچز ہو رہی ہیں ان کے حوالے سے بھی کچھ مضامین آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ کیا ریسرچز جو ہے ہماری زندگی میں بہتری لا سکتی ہیں۔ چاکلیٹ کے ایک جز سے کھانسی کی دوا کی تیاری کے بارے میں آپ کو بتانا چاہیں گے کہ مختلف چیزیں جو روٹین میں استعمال ہو رہی ہیں ان کو بھی میڈیسن کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے کسی اسٹیج پر۔ طویل عرصے تک پریشان کرنے والی کھانسی کے مریضوں کو چاکلیٹ استعمال کرنے سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ برطانوی ریسرچرز نے دعویٰ کیا ہے کہ چاکلیٹ کی تیاری میں استعمال ہونے والے کوکو کے بیجوں میں ایک ایسا کیمیائی مادہ پایا جاتا ہے جو مسلسل جاری رہنے والی کھانسی کے علاج میں بطور دوا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ چاکلیٹ اور کوکو کی ایک اہم جز تھیوبرومائن پر مشتمل اس دوا کے طبی تجربات جاری ہیں اور سائنسدانوں کو توقع ہے کہ آئندہ 2 سالوں میں یہ دوا مارکیٹ میں فروخت کے لیے پیش کر دی جائے گی۔ اس قسم کی پریشان کن کھانسی کے علاج کے لیے فی الحال جتنی بھی دوائیں دستیاب ہیں ان میں افیون کے اجزاء یعنی اوپیم کے اجزاء شامل ہوتے ہیں۔ بیشتر کھانسی کے شربت میں کوڈین ملا ہوتا ہے جو دراصل افیم یا اوپیم کا ایک اہم جز ہے۔ یہ امر قابل ذکر ہے کہ گزشتہ اکتوبر میں برطانیہ کی میڈیسن اینڈ ہیلتھ پروڈکٹس ریگولیٹری اتھارٹی نے یہ انتباہ کیا تھا کہ 18 سال سے کم عمر کے افراد کو کوڈین ملی ہوئی دوائیں استعمال نہ کرائی جائیں کیونکہ اس کے نقصانات فوائد پر حاوی ہیں۔ ریسرچرز نے کہا تھا تھیوبرومائن پر مشتمل دوا اس نقص سے پاک ہوگی اور چونکہ اس میں کوئی ذائقہ یا مہک بھی نہیں ہوگی اس لیے وہ لوگ بھی اسے آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں جو چاکلیٹ پسند نہیں کرتے۔ باور کیا جاتا ہے تھیوبرومائن ایک مخصوص عصبہ یعنی کہ جامع عصبہ یعنی کہ ویگس نرو کے خلاف معمولی تحریک کو روک دیتا ہے۔ یعنی کہ ویگس نرو جو ہے وہ ایک کرینیل نرو ہے جو کہ دماغ سے نکلتی ہے اور جسم کے وسراس کو نرو سپلائی کرتی ہے، اور کھانسی کا عمل بھی اسی کی سینسیشن کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس نروز یعنی کہ عصبے کی غیر معمولی تحریک سے مسلسل جاری رہنے والی کھانسی کا اہم سبب قرار دیا جاتا ہے۔ فی الحال اس دوا کا نام BC1036 رکھا گیا ہے اور یہ برطانیہ کی ایک نجی کمپنی سیک تیار کر رہی ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد یہ دوا عام طور پر ہر جگہ ملنے لگے اور جو طویل کھانسی اور تکلیف دہ کھانسی ہوتی ہے اس کا ایک اچھا علاج نکل آئے۔